اگر چند مسلمان مل کے شراب پیئے
așa, este mai slab de cuita lucrurile care tu cauți mai slab de vădra mea, da? E slab de vădra mea. Azi, dar, grani, am dat-o de vădra mea. Mai ne apie și vădra mea, am schiat, da, apie, da, vădra mea. Că prima ne e ca nu am făcut destul de vădra mea, când e coroane, e vădra mea. Shit!
that's made of any law. What do you mean? Shirat ka dars, Ali ke batane jang mein. Sakhawat ka dars, Ali ke batane jang mein. Quran, Ali ke batane jang mein. Ahadees, Ali ke batane jang mein. Talwar ko utarna, Ali ke batane jang mein. Akhlaqiyat, Ali ke batane jang mein. To wo kaun sa dars hai jo Ali ke batane jang mein nahi mila? Subhanallah, subhanallah. Aaj ki mentality kahan se aati hai nikal gayi wo? Is that me kahan se aati hai? Baat faqat itni hai, sirf itni. توجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فقط اتنی سی بات دیکھئے آپ نے ایک مٹھائی کا ٹکڑا مجھے دیا اور میں نے جو تحت رکھا میں نے دوبارہ پڑھوا تو انہوں نے کہا جناب کڑوا کیسے وہ مٹھائی کا ٹکڑا مجھے محترم جناب حسین آقا صاحب کو دیا انہوں نے جب اپنے دہن پر رکھا یہ تو میٹھا ہے کڑوا تو ہے نہیں ہمارے حسن بھائی کو ذرا آپ کے لیے کڑوا تو نہیں ہے انہوں نے ٹینک رکھا میٹھا ہے یہ کڑوا تو ہے ذرا آپ کے لیے میٹھا ہے کڑوا تو ہے آپ کو کیسے کڑوا لگ رہا ہے اب جو میرا ٹیمپریچر دیکھا تو معلوم ہوا 105 بخار ہے تو بھائی جب بخار ہے تو کڑوا تو لگے گا نہیں کل ہی مولا کی جنگیں پڑی جاتی تھی سب خوش ہوتے تھے مگر ایسا لگتا ہے کہ روانانی کے بخار نے منہ کا مزہ کرا کر دیا صحابہ نے علم کی تمنا بھی گزاری
करती है तो दुनिया बिदक बिदक के फटकर लगाती है। अरे सुन्नते सहाबा है तो नारे अल्लाह पूरी रात शब्दारी करते रहे आलम के कमंडा में शायद और जैसे ही सुबह हुई रसूल के सैन को चारों तरफ से घेर लिया। अब तारीख ये लिखती है कि जिनके कद पस्ता थे वो बच्चों के बल खड़े हो गए, जिनके ज्यादा पस्ता थे वो पत्थर उठा उठा के ला गए कि रसूल की निगाह हमारे चेहरे तक आ जाए और यह अलग हमको मिल जाए। समझ रहे क्या था? Fuck him.
سات سونے دیے تو بچے بچے کے ذہن میں آ گئے. میں یہاں پہ حیدرآباد میں جیسے پڑھنے کے لیے آیا, میں نے اپنے محترم جناب حسین آقا صاحب کے یہاں پہ دیکھا کہ اتنا بڑا باکس رکھا ہوا ہے, اتنا بڑا باکس رکھا ہوا ہے. انہوں نے ایک دم سے سوچ کا مان کیا تو معلوم یہ ہوا کہ کوئی بول رہا ہے. میں نے ادھر ادھر دیکھنا شروع کیا تو انہوں نے پوچھا مولانا کیا دیکھ رہے ہیں. میں نے کہا یہ بولنے والے کو دیکھ رہا ہوں کہاں بول رہا ہے. مولانا یہ یہاں نہیں بول رہا ہے, یہ لندن سے بول رہا ہے. لندن سے میں نے کہا ہم تو ہندوستان میں بیٹھے, لندن تو بہت دور ہے. کیا آپ کو نہیں معلوم؟ میں کہا میں تو شکار پور سے آیا ہوں, چھوٹی سی بستی. اب ہم نے تو یہ دیکھا نہیں کیا, یہ تو بڑی عجیب و غریب چیز ہے کہ لندن سے بولتا ہے. یہاں سن چیز بہت پسند آئی. ہم نے کہا نہیں, لے کے جائیں گے اپنے شکار کٹھی, آپ خرید لیجیے, لے لیجیے, ہم آپ کو لائٹ دیں گے. ہم مارکیٹ میں پہنچے اور ویسا ہی ایک باکس لے کے ہم آگے بالکل اسی سائز کا, اسی انداز کا لے گیا. اب اس کو ہم نے گھما پھرا کے لے کر آواز ہی نہیں لگی. ہم پھر جناب حسین آقا کے صاحب کے پاس پہنچے. جناب حسین آقا صاحب یہ تو آپ بولتا تو نہیں, آپ کا تو یہ بولتا ہے, یہ تو ہو نہیں. اور انہوں نے اسے دیکھا, کہہ لگے آپ یہ ریڈیو کہاں لائے ہیں, ریڈیو کا کور اٹھا کے لے آ گئے. یہ ریڈیو کا کور, یہ ریڈیو نہیں ہے, وہ مشینری ہے جو بولتی ہے. پھر مارکیٹ میں پہنچے, مشینری کے لیے مشینری بلا کے ہم نے رکھ دیا. اب ہم نے پھر اس کو دیکھا, چلا کے دیکھا, سوئچ بھی ان کے ہوٹل نہیں بولتا. ہم نے کہا یہ آپ بھی نہیں بولتا. انہوں نے کہا ابھی بولے گا. یہ کہہ کے انہوں نے پلگ اٹھایا اور یوں لوٹنا چاہا. میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں؟ ایک طرف سلمان نے
یا یوں کہوں کہ آب وحی میں ڈھلا ہوا سرما ان کے ہاتھ کو لگا دیا. آپ کے صحیح ہوگی اور اس کے بعد علام علی کے حوالے کیا جاؤ. علی نے ایک مطلب کہا یا رسول اللہ بس اتنا بتا دے کہ کب تک لڑوں. لڑنا میرے مولا کے اختیار میں ہے. جب تک ہر طرف سے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کی آواز بلند ہوتا ہے علی تلوار چلا. اور اس کے بعد روانہ کیا علی چلے. ایک جملہ تاریخ میں ملتا ہے, چاہیے وہ جملہ بعد میں سن لیجیے, ایک بات ذہن میں آ گئی تو سن. کسی نے یہ کہا کہ صاحب اس میں کوئی علی کا کمال نہیں ہے, علی جو خیر نے جو خیبر کو فتح کیا تمہارے باپ کا کمال ہے. نہیں, ان کا طرف اما کا کمال ضرور ہے. اب آگے کچھ نہیں کہوں گا, آپ کو سمجھ لیجیے گا بات ہی سے آپ سمجھ جائیں کیا کمال. جب علی جا رہے تھے علی کے علم میں انہوں نے اپنا دوپٹہ مار دیا تھا اور اس دوپٹے کی برکت سے علی نے خیبر فتح کر لیا. احتمال کیا ہوگا, انکار نہیں کرتا, مگر بات سے کون سی دشمنی تھی؟ یہی علم اپنے بابا کے علم میں باندھ دیا ہوتا کہ یہ دوپٹہ سمجھے ہمارے تو خیبر کے فتح یابی کا گھیرا ہو یہ سر ہوتا. اور جب علی چلے تو یا علی میری دعائیں تمہارے پیچھے پیچھے. دعاؤں تو آگے کیا جاتا, دعاؤں پیچھے تو نہیں کیا جاتا, دعائیں آگے رہتی ہیں پیچھے تو نہیں رہتی دعائیں. آگے تھے کفار پیچھے تھے مسلمان. جتنا خطرہ رسول کو کافروں سے نہیں تھا جتنا مسلمان. اپنے مقام سے کود کے یہ کہتے ہو بھاگا, وہ آ گیا, وہ آ گیا.
और जिन्हें मोहब्बत नहीं होती उन्हें जाने कितने बेटों को लेके आ जाए
Olha essa palavra.
ਸਹਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਨਕੇ ਲਈ ਪੁੱਲ ਬਣਾ ਦਿਆ ਪਰ ਉਸ ਪੁੱਲ ਪਰ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਤੇ ਹੋਏ ਖੈਬਰ ਗਦਾਮੀ ਹੋ ਗਏ ਤਵੱਜਾ ਹੈ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਲੋਕੋ ਨੇ ਦੇਖਾ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਕਰੀਬ ਬੈਠੇ ਥੇ ਕਿਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਆਜ ਤੁਹਾਡੀ ਨੇ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਦਿਆ ਪਹਿਲੇ ਤਰੇ ਖੈਬਰ ਨੂੰ ਉਠਾਲਾ ਫਿਰ ਉਸੇ ਪੁੱਲ ਬਣਾ ਦਿਆ پاکستان کے سپاہیوں سے کہا پاکستان کے سپاہی کہاں مولا جی
جانب سے سماعت فرمائے کہ حضرت سلمہ ہجرہ رہا تھا شان حیدر کی طرح ٹینک اڑتے تھے ہوا میں باب خیبر کی طرح دو کے دہانوں سے آتی یہ صدا تھی بار بار لا بابا الا علی لا سیف الا ذوالفقار بس سنا علی والے نے اور پلٹ کے جواب دیا مر گئی دنیا علی بننے کی چھوٹی ہاتھ میں بیٹا کپی سجا کے جاتا ہے
ਕਰਦਾ ਬੜੀ ਮੱਤ ਪਿਤਾ ਬੇਟਾ ਜੀ ਅਕਬਰ ਤੁਸੀਂ ਤੂੰ ਬੇਟੀ ਸਾਹਿਬ ਐਸਾ ਲੱਗਦਾ ਕੁਛ ਮੰਗਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਜਰਾ ਕੋਈ ਤਮੰਨਾ ਹੈ ਤੋ ਬਿਆਨ ਕਰ ਬਸ ਤੁਸਾ ਬਿਠਾ ਕੇ ਇਹ ਹੀ ਚੁੱਕਾ ਤਾ ਛੋਟੀ ਅੰਮਾ ਅਕਬਰ ਮਰਨੇ ਕੇ ਰਜ਼ਾ ਲੈ ਜੈਸੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਬਾਪ ਵੋਹੀ ਜ਼ਰੀਏ ਬਾਪ ਜੈਸੇ
और पीछे की तरफ सिनान इब्ने अनस
پرچی لے کے مردہ بن کے ادھر بیٹھ گیا. جب یہ شہزادہ جنگ کرتا ہوا آگے بڑھا اور میرے قریب آیا تو میں نے آگے سے بچی ماری سیلاب کی حالت میں یاری تیرے خیبر اٹھانا آسان کام ہے.
फिगुर लेके चले, मगर फिर लाशे को जमीन पे रख दिया, फिर जमीन पे रखा, फिर लाशे उठाया, फिर जमीन पे रखा। लिखा है 12 मकाम ऐसे थे कि जब लाशे उठाते थे फिर रख देते थे, फिर लाशे उठाते थे फिर रख देते थे। जब 12वां मकाम पे हुसैन ने पूरी कुव्वत समेत के लाशे को उठाना चाहा तो लाशा उठा नहीं। सुनिएगा सुनिएगा, फिर मातम करिएगा, दोनों हाथों से सर पीट के मातम किएगा। जब लाशा नहीं उठा, हुसैन ने खैमे की तरफ देखा, क्या देखा? बीवियां खड़ी भाई, बीवियां खड़ी भाई, छोटे छोटे बच्चे सड़ों पे हाथ मार रहे हैं भाई, रो रहे हैं भाई। हुसैन से जब लाशा नहीं उठा, हुसैन ने सर से अमामा उतारा, सर से अमामा उतारा, खैमे की तरफ बुला किया।